जी हाँ, तो नाज़रीन, कमरा अदालत में फवाद चौधरी ने जज साहब से कहा कि मेरा मोबाइल फ़ोन मुझे वापस दिया जाए और मेरी जो सिम है वो बंद कर दी जाए। फवाद चौधरी के केस में बड़ी बड़ी जो इंकशाफात हैं वो सामने आ रहे हैं। फवाद चौधरी को गिरफ्तार करने का असल मकसद क्या था वो आज साबित हुआ। और वो असल मकसद क्या है, फवाद चौधरी से क्या उगलवाना चाहते हैं और किसके खिलाफ ये बयान दिलवाना चाहते हैं, ये हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। इसके अलावा मुल्क की सियासी सूरत हाल किस रुख जा रही है वो भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और हमें फॉलो ज़रूर करें। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। आप नाज़रीन देख रहे हैं ज़ाहिद अब्बास नकवी ऑफिशियल। नाज़रीन, फवाद चौधरी को आज जब कमरा अदालत में पेश किया गया तो उसके बाद फवाद चौधरी का मज़ीद जिस्मानी रिमांड जो था वो डिमांड किया गया पुलिस की जानिब से, लेकिन जज साहब ने उसको यकसर मुस्तरद कर दिया और इस तरह से फवाद चौधरी को 14 दिन के जुडिशल रिमांड पे अडयाला जेल मुंतकिल करने का हुक्म दिया गया, जो बाद अज़ाम पूरा हो गया और इस तरह से फवाद चौधरी साहब जो हैं वो अडयाला जेल मुंतकिल हो गए हैं। दूसरी जानिब फवाद चौधरी के वकील ने उनकी जो ज़मानत बाद अज़ गिरफ्तारी है उसकी तैयारी शुरू कर दी है और यही कहा जा रहा है कि विद इन अ फ्यू डेज़, क्योंकि जब भी आप जुडिशल हो जाते हैं तो फिर उसके 1 या 2 दिन के बाद आपकी ज़मानत रख दी जाती है और फिर वो ज़मानत ले भी ली जाती है अनटिल अनलेस के आपके ऊपर कोई कत्ल का मुकदमा ना हो। तो नाज़रीन, इस सारे मामलात को लेकर जो फवाद चौधरी का बयान था और फिर उसके बाद बाबर अवान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तमाम तर हुकूमती मशीनरी और इलेक्शन कमीशन की ये ख्वाहिश है कि किसी ना किसी तरह से कोई भी पार्टी का कारकुन, पाकिस्तान तरीके इंसाफ का कोई भी कारकुन, लाहौर बैठे एक शख्स, यानी कि उन्होंने इमरान खान साहब का नाम लिया, उन्होंने कहा कि ये सब लोग चाहते हैं कि किसी न किसी तरह से कोई भी बंदा इमरान खान के खिलाफ बयान दे ताकि उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जा सके। जिस तरह मैं गुज़श्ता कई प्रोग्राम्स में कह चुका हूं कि जब भी मुसीबत आती है तो जिस तरह से हमने देखा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब बेनज़ीर भुट्टो यहां से बाहर चली गई थी तो वो क्या हो गई थी, वो टूट गई थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। उनके कई कारकुन जमात छोड़ के दूसरी जमातों में चले गए थे। सिमिलरली फिर हमने देखा जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को यहां से बाहर भेजा गया तो यहां पे जो नून लीग थी उसकी स्ट्रेंथ भी बिल्कुल वीक हो गई थी और उनके कारकुन भी उनको छोड़ गए थे। ये तभी होता है जब आपके हालात नाजुक हों और आपका लीडर जो है वो सेक्रीफाइस करने की बजाय अपनी जान बचा के मुल्क छोड़ के भाग जाए। लेकिन इमरान खान ने क्या किया, इमरान खान ने इसके बरअक्स पॉलिसी अपनाई और उसने गोलियां खाने के बावजूद भी बाहर जाने की बजाय शौकत खानम को प्रेफर किया कि मेरा इलाज यहीं पे हो जाएगा। मुख्तसर ये कि इमरान खान ने साबित कर दिया कि वो कहीं नहीं जा रहे। जो लंदन जाने वाले हैं वो आते जाते रहेंगे, लेकिन इमरान खान लंदन बिल्कुल भी नहीं जा रहे। और यही वजह थी कि पार्टी के जो कारकुन थे, जब उन्होंने देखा कि हमारा लीडर, हमारा चेयरमैन डट के खड़ा है तो वो भी डट के खड़े हो गए। फिर हमने देखा कि आज़म सवाती हो, शहबाज गिल हो, आप उनके ऊपर जितना मर्जी जिनसी या जिस्मानी तशद्दुद कर लें, लेकिन उन्होंने एक मरतबा भी इमरान खान का नाम नहीं लिया। तो जी हाँ नाज़रीन, ये आज जो थी वो बिल्ली थैले से बाहर आई और हमने देख लिया कि इलेक्शन कमीशन की ये ख्वाहिश थी या फिर इस्लामाबाद पुलिस की ये ख्वाहिश थी या पीडीएम की ये ख्वाहिश थी कि किसी ना किसी तरह से कोई ना कोई तो वादा मुआफ गवाह बने और वो इमरान खान के खिलाफ गवाही दे ताकि इमरान खान पे हाथ डाला जा सके। दूसरी जानिब बनी गाला के बाहर कारकुनान की एक जम्मे गफीर है जो कल रात सारी रात वहीं पे उन्होंने डेरे जमाए रखे और आज भी उनका वहीं पे रहने का प्लान है, प्रोग्राम है और वो कहीं नहीं जा रहे। ये तो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि हर इम्तहान, हर मुश्किल घड़ी में डट के खड़ी है। दूसरी जानिब अब हम मुल्क की जो मुआशी सूरत हाल है उस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो इसहाक डार साहब, जिनको डॉक्टर इसहाक डार कहा गया और ये कहा गया कि ये मईशत के डॉक्टर हैं और ये बिल्कुल ठीक कर लेंगे, उनकी मौजूदगी में डॉलर ने 250 का जो आंकड़ा है वो भी क्रॉस कर लिया, यानी कि बुरी तरह से मौजूदा हुकूमत इकॉनमी को संभालने में नाकाम हो चुकी है। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं
کہ دھڑا دھڑ ان کے کیسز ختم کیے جا رہے ہیں. نیب کو ختم کر دیا, زرداری صاحب کو بھی ریلیف مل رہا ہے. دوسری جانب مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ ملک میں تشریف لا رہی ہیں. بھلا بندہ پوچھے کہ کیا آپ کوئی ورلڈ کپ جیت کے واپس آ رہی ہیں یا پھر آپ کسی محاذ پہ گئی تھی اور واپس آ رہی ہیں؟ نہیں, بلکہ پرسنل سرجری تھی اور وہ ملک میں واپس آ رہی ہیں. پاکستانیوں کے ساتھ بہت بڑا مذاق کیا جا رہا ہے پی ڈی ایم کی صورت میں. ڈیلیوری کچھ بھی نہیں ہے, 0% ڈیلیوری ہے. اور آپ ان کی خواہشات یہ ہیں کہ ان کے کہنے پہ عمران خان کو بھی جیل میں ڈال دیا جائے اور پاکستان تحریک انصاف کو ختم کر دیا جائے, ملیا میٹ کر دیا جائے. عوام جہاں پہ جاتی ہے وہ چلی جائے, مرتی ہے مر جائے, لیکن ہم تو وزارت عظمیٰ نہیں چھوڑیں گے اور نہ ہی اس ملک میں الیکشن کروائیں گے. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے پنجاب میں محسن رضا نقوی کی تعیناتی کو چیلنج کر دیا اور 2 جو رکن ہیں الیکشن کمیشن کے ان کے خلاف بھی انہوں نے سپریم کورٹ میں رٹ دائر کر دی. اور دوسری جانب انہوں نے وہ جو ایک ڈمی جو اپوزیشن لیڈر بنائے گئے راجہ ریاض صاحب, جو کہ آپ کو ناظرین سمجھ نہیں آتی اس ملک کی. آپ یہ دیکھیں کہ سب لوگ یہ جانتے ہیں کہ یہ وہ 12 منحرف اراکین ہیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی پالیسی کے خلاف جماعت کو چھوڑ دیا, بائے بائے کر دیا. آپ ان 12 لوگوں کے ساتھ اپوزیشن چلانا چاہ رہے ہیں. کیا لوگ اندھے ہیں, پاگل ہیں یا بیوقوف ہیں جو آپ کی ہر کرتب کو اوپر تالیاں بجائیں گے؟ آپ بندر نکالیں گے تو بھی تالیاں بجائیں گے, آپ سانپ نکالیں گے تو بھی تالیاں بجائیں گے. یہ 90s والے پاکستانی نہیں ہیں. یہ اپنی بہتری, اپنی اچھائی برائی, فائدہ نقصان بہتر جانتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ آج پی ڈی ایم پریشان ہے. اگر آپ میاں محمد شہباز شریف صاحب کے فیس ریڈنگ پڑھیں, ان کے چہرے کے تاثرات دیکھیں تو آپ کو یہ بالکل عیاں ہو جائے گا کہ وہ پریشان ہیں. ملک میں اکانومی کی صورتحال برباد ہو چکی ہے اور خود انہوں نے ہی کہا کہ ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ حالات اتنے خراب ہے. بھائی اندازہ کیسے نہیں تھا آپ کو؟ آپ اس ملک پر 3 مرتبہ مرکز میں اور 4 مرتبہ صوبے میں حکومت کر چکے ہیں. آپ کو تو اندازہ ہونا چاہیے تھا کہ آپ نے کیا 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 ہوا ہے. لیکن ان کو یہ اندازہ تھا کہ شاید عمران خان نے 3.5 سال میں معیشت کو بہتر کر لیا ہوگا, اس لیے انہوں نے ٹیک اوور کر لیا. لیکن عمران خان 3.5 سال میں جتنا کر سکتا تھا اس نے کوشش کی, لیکن اس کو بھی انہوں نے نہیں چلنے دیا. دشمنی صرف اور صرف پاکستانی قوم کے ساتھ کی جا رہی ہے اور آج بھی یہ اس چیز پہ بضد ہے کہ ہم ڈیلیور کریں یا نہ کریں, ہم کام کریں یا نہ کریں, لیکن ہم حکومت میں ہر حال میں رہیں گے. الیکشن نہیں کروانا چاہتے. کل ہم نے دیکھا کہ جس طرح سے نگران جو ہے حکومت ہے پنجاب کی, اس میں جب وزارتوں کے کرے نکلے, امین وینس کا نام نکلا, تو آپ کون نہیں جو سابق CCPO لاہور ہیں, کون نہیں ان کے نام سے واقف؟ شہباز شریف صاحب کے ساتھ رہے. تو پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے, ہر چیز کو مذاق بنایا جا رہا ہے, پنجابیوں کا, پنجاب کا اور پاکستان کا. یہ تو کھلا بدماشی ہے کہ نہیں میں نہیں مانتا والی وہ جو میاں صاحب کی مشہور نظم غزل ہے وہی وہ پڑھتے رہے ہیں, اور اب وہ وزارت عظمیٰ پہ بیٹھنے کے بعد بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں مانتا. عمران خان کی پاپولیرٹی ہے, لوگ عوام عمران خان کو لائک کر رہی ہے, تو آپ کو چاہیے آپ بھی اس بات کو ایکسیپٹ کریں. جائیں آپ الیکشنز میں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے 9 مہینوں میں کوئی کار ہائے نمایاں سر انجام دے دیے تو آپ عوام کے پاس جائیں, اپنے ووٹ وہاں پہ جا کے ان سے ریکویسٹ کریں. اگر آپ کو عوام ووٹ دے دے تو موسٹ ویلکم آپ آئیں اور حکومت کریں. ناظرین, پاکستان کی بقا سالمیت صرف اور صرف اس چیز میں ہے کہ جلد از جلد انتخابات کروا دیے جائیں, چاہے وہ پنجاب اور KP کے ہو یا پھر پورے ملک میں جنرل الیکشنز کا اعلان کیا جائے اور الیکشنز کروا دیے جائیں. وہ لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن اب ہوں گے تو ملک کا نقصان ہے, وہ اصل میں ملک کے ساتھ اپنی غداری اور اپنی جو بے حسی ہے اس کا اظہار کر رہے ہیں. الیکشن کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. الیکشن ہوں گے تو پاکستان میں بہتری آئے گی, الیکشن ہوں گے تو سیاسی استحکام آئے گا اور باہر کے جو لوگ ہیں IMF سمیت وہ پاکستان پہ ٹرسٹ کریں گے, جو کہ اب ٹرسٹ نہیں کر رہے کیونکہ ان کو یہ لگتا ہے کہ 3 4 5 7 دن میں یہ حکومت اپنے گھر جائے گی اور پھر جو نئے لوگ آئیں گے ان کے ساتھ دوبارہ پھر نئی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ جانا پڑے گا. پاکستان کی فارن پالیسی برباد ہو چکی ہے, اکانومی سب کے سامنے ہے اور ملک اور صوبے میں برے حالات ہیں, لیکن یہ لوگ جو ہیں وہ بضد ہیں کہ نہیں ہوگا وہی جو میاں صاحب چاہیں گے, ہوگا وہی جو مریم چاہے گی. تو ناظرین, آپ اس ساری چیز کو دیکھتے رہیں اور پھر دوبارہ وہی بات کہ فیصلہ پاکستان کے حق میں کریں.
پاکستان کی بہتری کے لیے کریں. وہ لوگ جو پاکستان کے لیے بہتر ہیں, جنہوں نے قربانیاں دی ہیں, جو ملک چھوڑ کے بھاگے نہیں ہیں, جو آج بھی ملک میں موجود ہیں. حالات مشکل ہیں, لیکن ان حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے مشکل بندہ درکار ہے, نہ کہ ہم لوگوں کو کوئی کمپرومائز کرنے والا, کوئی ڈھیلا بندہ بالکل بھی درکار نہیں ہے. پاکستان مسلم لیگ نون نے 10 مہینے میں اس ملک کی اکانومی اور اس ملک و قوم کے لوگوں کے ساتھ اگر کچھ اچھائی کی ہے تو وہ لوگوں کے سامنے لائیں, اور سب سے بہترین جو انتقام ہے وہ ہے الیکشنز. اگر وہ عوام کو قائل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ عمران خان اس ملک کا اور قوم کا دشمن ہے, تو سکون سے الیکشنز میں جائیں اور جا کر اپنے حصے کا ووٹ مانگے. ورنہ یہ مان لیں کہ ان کا وقت ختم ہو گیا ہے اور اب جو ٹائم ہے وہ عمران خان کے ساتھ چل رہا ہے. اپنا اور اپنے سے منسلک لوگوں کا خیال رکھیں, اور پہلے بھی میں نے کہا, اب بھی کہا, پاکستان میں انسرٹینٹی کی صورتحال ہے. کسی بھی غیر یقینی صورتحال میں اپنے آپ پہ کنٹرول رکھیں اور سوشل میڈیا پہ اچھے لوگوں کو فالو کریں بنسبت اس کے کہ آپ سیاسی ورکرز کو فالو کریں. اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.